बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जाति उमरा से शरीफ मेडिकल कॉम्प्लेक्स पहुंच गए हैं। मियां नवाज शरीफ का शरीफ मेडिकल कॉम्प्लेक्स में तिब्बी मुआयना किया जाएगा। मियां नवाज शरीफ के साथ उनके जाति मौलज डॉक्टर अदनान भी हैं और ये आप मनाज़िर भी देख सकते हैं जब शरीफ मेडिकल शरीफ पहुंचे मियां नवाज शरीफ। जी हाँ, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पहुँचे हैं शरीफ मेडिकल कॉम्प्लेक्स और कारवान की सूरत में पहुँचे हैं। इसी पर बात करेंगे अपने नुमाइंदे शाहरुख नदीम से। शाहरुख नदीम पहुँच चुके हैं साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, इलाज के बारे में क्या अपडेट्स आ रही हैं, कब जो है वो टेस्ट किए जाएंगे? जी बिल्कुल, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अब से कुछ देर कबल ही अपनी रिहाइशगाह जाति उमरा से शरीफ मेडिकल सिटी पहुँचे हैं जहाँ उनका तिब्बी मुआयना किया जाएगा। उनके जो जाति मौलिज हैं डॉक्टर अदनान, वो भी उनके यहाँ हमरा थे, जो उनका बाकायदा तौर पर जो उनके मामूल के टेस्ट हैं वो करेंगे। गुज़िश्ता रोज़ जो है वो नवाज शरीफ के जो जाति मौलिज है डॉक्टर अदनान, उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा था कि नवाज शरीफ का जो इलाज है वो शरीफ मेडिकल सिटी में कराया जाएगा। उनके जो दिल हैं और जो गुर्दे हैं उनका इलाज बयक वक्त कराया जाएगा। डॉक्टर अदनान जो नवाज शरीफ के ज़ाती मौलिज हैं वो और जो दूसरी मेडिकल टीम है वो यहाँ उनका इलाज करेगी। अब से कुछ देर कबल ही नवाज शरीफ इधर पहुँचे हैं और यहाँ कुछ लीगी रहनुमा भी मौजूद थे जिन्होंने उनका यहाँ इस्तकबाल किया। उसके अलावा नवाज शरीफ के अब यहाँ टेस्ट किए जाएंगे, जो मामूल के टेस्ट हैं जो उनकी सेहत के हवाले से डॉक्टर अदनान जो हैं जो करते रहते हैं उनके टेस्ट करते रहते हैं, वो टेस्ट यहाँ किए जाएंगे। उसके बाद बाकायदा तौर पर बताया जाएगा कि उनका इलाज कब शुरू किया जाएगा। जी अच्छा, शाहरुख इस हवाले से जानना चाहेंगे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तबीयत कैसी है और जैसा कि वो यहाँ पर पहुँच चुके हैं तो क्या उनका सिर्फ ट्रीटमेंट करके उनको डिस्चार्ज कर दिया जाएगा या यहाँ पर उनको एडमिट भी किया जाएगा? जी बिल्कुल, ये कहना भी बिल्कुल कबल अलज़ वक्त है कि उनको यहाँ से एडमिट किया जाएगा या फिर डिस्चार्ज किया जाएगा। पहले बाकायदा तौर पर उनका जो तिब्बी मुआयना है वो किया जाएगा। गुज़िश्ता रोज़ जो है डॉक्टर अदनान का तो ये कहना था कि उनका जो इलाज है वो शरीफ मेडिकल सिटी से ही कराया जाएगा, तो यही पॉसिबिलिटीज़ भी हैं कि उनको यहाँ एडमिट ही रखा जाए, क्योंकि उनका जो दिल का और जो साथ गुर्दों का इलाज है वो बयक वक्त कराने का गुज़िश्ता रोज़ ऐलान किया था डॉक्टर अदनान ने। अभी इसकी कोई बात बताई नहीं जा रही कि उनको यहाँ आया यहाँ डिस्चार्ज किया जाता है या यहाँ मुस्तकिल किया जाता है। फिलहाल उनके यहाँ टेस्ट होना है, टेस्ट रिपोर्ट्स के बाद यहाँ बाकायदा तौर पर बताया जाएगा कि उनका यहाँ इलाज कब से शुरू किया जाएगा। जी सही, बहुत शुक्रिया, आपने हमें आगाह किया तमाम सूरतेहाल से। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि गरीबों के घर नहीं गिराएंगे, कब्जा ग्रुपों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई होगी। हुकूमत से जमीनें छुपाई जा रही हैं, हम कह रहे हैं बताओ कहाँ है जमीनें वहाँ घर बनाएं, 5 साल में 50 लाख घर देना हमारा टारगेट है। लोग समझते हैं 50 लाख घर सियासी नारा है, आइंदा माह हाउसिंग मनसूबे पर शुरू हो जाएगा काम। आपको बताते चले कि वज़ीर आज़म इमरान खान इस्लामाबाद में खिताब कर रहे थे एक तकरीब से, इस दौरान उनका यह कहना था कि गरीबों के घर नहीं गिराए जाएंगे, कब्जा ग्रुप्स के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी और हुकूमत से जमीनें छुपाई जा रही हैं, जबकि हुकूमत मुसलसल पूछ रही है कहां है ये जमीनें ताकि हमें मालूम हो और 5 साल में हम 50 लाख घर देना ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत का टारगेट है। लोग इस हवाले से ये समझते हैं कि 50 लाख घर एक सियासी नारा था, लेकिन आइंदा माह हाउसिंग मनसूबे पर काम शुरू हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी की सरबराही में डिवीजन बेंच जमानत की दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। आपको आगाह करेंगे, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए हैं। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी की सरबराही में डिवीजनल बेंच जमानत की दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। तो आज जो है अब से कुछ देर बाद समाअत का आगाज भी हो जाएगा। मनाजिर आप देख सकते हैं, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए। कुछ दीगर खबरों में आपको बताएं कि लाहौर में बीवी पर तशद्दुद करने वाले फैसल और उसके साथी को मॉडल टाउन कचहरी में पेश कर दिया गया। मुलजिमान का 4 रोजा जिस्मानी रिमांड दे दिया गया है।
تو دونوں ملزمان کو پیش کر دیا گیا۔ لاہور میں بیوی پر تشدد کرنے والے ملزمان فیصل اور اس کے ساتھی کو ماڈل ٹاؤن کچہری میں پیش کیا گیا ہے، چار روزہ جسمانی ریمانڈ بھی دے دیا گیا ہے۔ جمال الدین جمالی سے مزید اپڈیٹس لیں گے۔ جمال بتائیے گا، بیوی کے بال کاٹنے والے یا تشدد کا نشانہ بنانے والے ملزم میاں فیصل کو ماڈل ٹاؤن کچہری میں پیش کیا گیا ہے۔ یہاں پر جوڈیشل مجسٹریٹ شاہد رضیا کی عدالت میں پولیس نے پرسیکیوشن کے ذریعے 10 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے اس کی صدا کی۔ اس کے اندر ملزم فیصل کے ساتھ اس کا جو ساتھی ملزم ہے راشد وہ اس کو بھی پیش کیا گیا، اور پولیس کی جانب سے اور پرسیکیوشن کی جانب سے عدالت کو بتایا گیا کہ ملزم نے دوران تحقیق جو ہے اقبال جرم کر لیا ہے بال کاٹنے کے حوالے سے، اور اب ملزم سے بیوی کے کاٹے گئے بال برآمد کرنے ہیں اور وہ مشین جو بال کاٹنے میں استعمال ہوئی وہ برآمد کرنی ہے۔ جبکہ ملزم نے بیوی کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا، تو جو ڈنڈا استعمال کیا گیا تشدد کے اندر وہ اعلیٰ ضرب کے طور پر اس کو بھی پولیس جو ہے ملزم سے وہ برآمد کرنا چاہتی ہے۔ جسمانی ریمانڈ کی صدا کی گئی، 10 روزہ جسمانی ریمانڈ کی صدا کے بعد عدالت نے ملزم کو 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر اس کے ساتھی ملزم کے ساتھ کانا پولیس کے حوالے کر دیا۔ یہ میں بتاتا چلوں کہ ملزمہ کے خلاف اس کی بیوی اسما نے مقدمہ درج کیا تھا۔ ڈیفنس سی کی رہائشی اسما کا کہنا تھا کہ اس نے 4 سال پہلے اس ملزم سے شادی کی، اور اب اس ملزم نے دوستوں کے سامنے ڈانس کرنے سے انکار کرنے پر اس کے بال کاٹ دیے اور اس کو اپنا تشدد کا نشانہ بنایا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اسی سے متعلق آپ کو مزید بتائیں ناظرین کہ لاہور میں یہ واقعہ پیش آیا ہے، خاتون پر تشدد کیا گیا، اہم انکشافات بھی اب سامنے آ گئے ہیں۔ دوران تفتیش دونوں میاں بیوی آئس نشے کے عادی نکلے۔ پولیس نے متاثرہ خاتون کے شوہر فیصل کا بیان ریکارڈ کر لیا ہے۔ ملزم نے کہا ہے کہ وہ کنویں کی رات اس نے اور اس کی بیوی نے آئس نشہ کیا ہوا تھا، نشے کی زیادتی کے باعث ہوش کھو بیٹھے۔ مزید بتائیں گے ہمارے نمائندے عرفان ملک۔ عرفان ملک بتائے گا مزید کیا کہا فیصل نے۔ جی بالکل، کانے کے علاقے میں جو ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا جس میں ڈی ایچ اے رہبر کی رہائشی فیصل کی جانب سے اپنی خاتون جو تھی اس کی بیوی جو تھی اسما کے اوپر بہیمانہ تشدد کیا گیا تھا، اور تشدد کے بعد اس کے بال بھی مونڈ دیے گئے تھے۔ تو اس واقعے پہ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا اور دو ملزمان جس میں فیصل اور اس کا ایک ملازم ہے اس کو گرفتار کر لیا ہے، جبکہ پولیس کی تحقیقات جو ہیں وہ ابھی جاری ہیں۔ اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان کی جانب سے جو ابتدائی طور پہ بیان دیا گیا اس کے اندر یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ اسما اور فیصل دونوں جو تھے وہ نشے کے عادی تھے، اور نشے میں وہ آئس کا نشہ جو تھے وہ دونوں مل کر کرتے تھے، اور وقوع کے رات بھی جو 24 تاریخ کی رات تھی 24 مارچ کو انہوں نے رات کے وقت پہلے شراب کا نشہ کیا، اور اس کے بعد انہوں نے جب آئس کا نشہ کیا تو اس کی وجہ سے ان کو جو ہے ان کی حالت جو تھی وہ خراب ہوگی۔ تاہم اس حوالے سے جو ملزم ہے فیصل اس کا یہ کہنا ہے کہ جب اس کو ہوش آیا تو اس وقت اسما کے بال جو تھے وہ کٹے ہوئے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ اس پہ تشدد بھی تھا، لیکن ملزم کا یہ بھی کہنا ہے کہ نشے کی وجہ سے اس کو یاد نہیں کہ اس نے اسما کے اوپر تشدد کیا یا نہیں کیا۔ اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے کہ ابھی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ دوسری جانب اسما کی طرف سے جو بیان ریکارڈ کروایا گیا تھا اس میں بتایا گیا تھا کہ جو ملزم فیصل ہے وہ اس کو اپنے دوستوں کے سامنے ناچنے کے لیے اصرار کر رہا تھا، جس کے اوپر انکار کے بعد اس نے اپنے دوستوں کے سامنے اس کو تشدد کا نشانہ بنایا، گلیڈ ملازمین کے سامنے اس کو تشدد کا نشانہ بنایا، اور تشدد کرنے کے بعد ہے۔ بہت شکریہ عرفان ملک آپ کا۔ خبر شامل کریں گے کراچی سے۔ کراچی کے علاقے ڈاکس مچھر کالونی میں نوجوان کو گھر کے باہر قتل کر دیا گیا۔ مقتول سلیم کو 3 گولیاں ماری گئیں، جائے وقوع سے 9 MM کے 3 پول ملے ہیں۔ واقعے کا مقدمہ تاحال درج نہیں ہو سکا۔ کراچی کا علاقہ ڈاکس مچھر کالونی، نوجوان کو اس کے گھر کے باہر مار دیا گیا، فائرنگ کی گئی، اور مقتول کا نام سلیم بتایا جاتا ہے۔ سلیم کو 3 گولیاں ماری گئیں اور جائے وقوع سے 9 MM کے 3 خول بھی برآمد ہوئے ہیں۔ خبر شامل کریں گے ملتان سے۔ ملتان کی تحصیل شجاعبات میں مبینہ ڈکیتی کے دوران پکڑا جانے والا ملزم پولیس اہلکار نکلا۔ اہل علاقہ نے ملزم کو پکڑ کر خوب درگت بنائی۔ پولیس نے تشدد کرنے پر 12 خواتین سمیت 28 افراد پر مقدمہ درج کر لیا۔ ملتان کی تحصیل شجاعبات میں مبینہ ڈکیتی کے دوران یہ ملزم پکڑا گیا، اور یہ ملزم پولیس اہلکار ہی نکلا۔ اہل علاقہ نے اس ملزم کو پکڑ کر اس کی خوب درگت بنائی۔
खबर आपको देंगे। गुजरांवाला में पुलिस कांस्टेबल की जानिब से 13 साल लड़के पर तशद्दुद का मामला, आईजी पंजाब पुलिस के नोटिस पर कांस्टेबल नदीम को गिरफ्तार कर लिया गया। कांस्टेबल के खिलाफ थाना सिविल लाइंस गुजरांवाला में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। अफसोसनाक ये सूरत हाल गुजरांवाला में देखने में आई थी। पुलिस कांस्टेबल की जानिब से 13 साल लड़के को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। आईजी पंजाब पुलिस ने इस वाकये पर नोटिस लिया, कांस्टेबल नदीम को गिरफ्तार कर लिया गया और कांस्टेबल के खिलाफ थाना सिविल लाइन गुजरांवाला में मुकदमा दर्ज किया जा चुका है। उधर खारिया में जीटी रोड पर गाड़ी पर फायरिंग से दो अफराद जहां भाग हो गए हैं। हमलावर को गिरफ्तार कर लिया गया है। जहां भाग होने वालों की शनाख्त अमजद हुसैन और अजीम के नाम से हुई है। तो ये मामला पेश आया है खारिया में जीटी रोड पर गाड़ी पर जब फायरिंग की गई, जिससे दो अफराद जहां भाग हो चुके हैं और हमलावर को गिरफ्तार भी किया गया है। तहकीकात जो है वो जारी है। छांगा मांगा के टीएचके अस्पताल में डॉक्टर की बदतमीजी और मेडिक ऑफिसर डॉक्टर एहतशाम ने मरीजा के खावंद को गालियां दी, थप्पड़ भी मारे और मुतासरा खातून का कहना है कि डॉक्टर बात सुनने के बजाय दोस्तों के साथ गपशप में मसरूफ था, जिस पर उसने एहतजाज किया और रिकॉर्ड करवाया, जिस पर डॉक्टर ने उल्टा उसको तशद्दुद का निशाना बनाया, साथ साथ गालियां भी दी। छांगा मांगा के टीएचके अस्पताल में डॉक्टर की बदतमीजी देखने में आई है। मेडिक ऑफिसर डॉक्टर एहतशाम ने मरीजा के खावंद को गालियां दी, थप्पड़ भी मारे और साथ साथ मुतासर खातून का यह भी कहना है कि डॉक्टर बात सुनने के बजाय दोस्तों के साथ गपशप में मसरूफ था। आपको बताएंगे ये मामला पेश आया है, तमाम सूरत हाल से आपको आगाह करेंगे। छांगा मांगा का इलाका है टीएचक्यू, जहां पर डॉक्टर की बदतमीजी देखने में आई है। मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर एहतशाम ने मरीजा के खावंद को गालियां दी और उसको थप्पड़ भी दे मारा, जिस पर एहतजाज किया गया। इस वक्त आपके सामने ये मनाजिर भी देख सकते हैं। मुतासरा खातून का कहना है कि डॉक्टर बात सुनने की बजाय दोस्तों के साथ गपशप में मसरूफ था, जिस पर उसने उससे बात की, जिस पर उल्टा डॉक्टर ही गुस्से में आ गया और उसने एहतजाज की बजाय एहतजाज सुनने की बजाय उसको थप्पड़ दे मारे, गालियां दी। मेडिक ऑफिसर डॉक्टर एहतशाम ने यह रवैया अपनाया है, मरीजा के खावंद को गालियां दी हैं, थप्पड़ भी मारे हैं। मुतासरा खातून का यह भी कहना है कि डॉक्टर बात सुनने के बजाय दोस्तों के साथ गपशप में मसरूफ था, जिस पर उसने मुदाखलत की और उसने इलाज का कहा, लेकिन ऐसा ना किया गया, उल्टा गालियाँ दी गई और थप्पड़ मारे गए। छांगा मांगा के टीएचक्यू अस्पताल में डॉक्टर की बदतमीजी देखने में आई है। डॉक्टर राय बिलाल इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हीं से बात करते हैं। डॉक्टर साहब ये बताएगा ये क्या मामला है जो शिकायत सामने आई है, वीडियो भी देख सकते हैं, बताइएगा इस बारे। जी जी, इसमें ये हुआ था कि कल हमारे पास एक पेशेंट आए थे और वो उनकी गालिबन जो ओपीडी के अंदर बैठे हुए डॉक्टर साहब हैं उनके साथ एक डिस्पेंसर बैठे हैं, उनसे शायद उनकी कोई तलख कलामी हुई और वो उसके अंदर उन्होंने फिर जब तलख कलामी हुई तो फिर डॉक्टर साहब भी शायद गालिबन आप वीडियो में भी देख सकते हैं कि उनके साथ भी उनकी कोई थोड़ी सी तलख कलामी फिर लवाहिकीन के साथ, मरीज के साथ ही लवाहिकीन के साथ हुई। उस पर फौरन से सीओ साहब जो है कसूर जो हमारे डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी के चेयरमैन होते हैं, सीओ होते हैं, उन्होंने फौरन से एक्शन लिया है और उस पर उन्होंने डिटेल रिपोर्ट मांगी है जो कि सबमिट कर दी गई है। और इस मामले में आप वीडियो देख सकते हैं, बजाहिर ठीक है डॉक्टर साहब, रिपोर्ट जो है अभी तक जो है अभी तो आप जिसने बता रहे हैं तहकीकात जारी है, हल्की फुल्की धक्कम पेर हुई क्योंकि गाड़ी गलोच वाला मामला हुआ था। बहरहाल इस वक्त इंक्वायरी जारी है और उसकी जो रिपोर्ट है वो इंशाल्लाह बहुत जल्द सीओ साहब को जो है रिपोर्ट पेश कर दी जाएगी और सीओ साहब फुल इन टच है। और सीओ साहब आप जिस तरह से बता रहे हैं सारा मामला, आपको आवाज अगर क्लियर आ रही है तो ये बताइएगा कि अभी आपने तहकीकाती रिपोर्ट मांगी है लेकिन अब तक क्या बात सामने आई है, हुआ क्या था और जो डॉक्टर की जानिब से जो बिहेवियर अपनाया गया है, क्या ट्रेनिंग नहीं की जाती कि डॉक्टर जो भी बात हो जिस तरह से भी अमल हो वहां पर, लेकिन डॉक्टर आगे से तशद्दुद या गालियां कैसे दे सकते हैं? मैं आपको इसके बारे में बयान करता चलूं कि तशद्दुद और जो बात आप कर रहे हैं गालियां देने की, तशद्दुद अल्लाह का शुक्र है हुआ ही नहीं, अल्लाह का शुक्र है इस बारे में मैं पूरे वसूख से आपको ये बात बता रहा हूँ। गाली गलोच दोनों साइड से ही हो गई थी और डॉक्टर साहब तो बिल्कुल एंड पे आए हैं, पहले तो ये गाली गलोच गालिबन किसी डिस्पेंसर और मरीज के दरमियान में हुई और वो भी गाली गलोच ऐसा नहीं हुई, ऊंचा बोले एक दूसरे से,
جو کہ کسی بھی طرح سے جسٹیفیبل نہیں ہے, لیکن پھر بھی صرف اونچا بولنے سے بات شروع ہوئی اور یہاں تک پہنچی. لیکن اللہ کا شکر ہے کسی قسم کا تشدد یا کسی قسم کی مار دھاڑ اللہ کا شکر. ٹھیک ہے, امید کرتے ہیں کہ اس تمام معاملے کی تحقیقات صحیح ہوں گی اور حقائق سامنے ضرور آئیں گے. بہت شکریہ آپ کا. ضلعی ججز کے اختیارات ختم کرنے کے خلاف کراچی میں وکلا نے ہڑتال کر دی ہے. ہائی کورٹ کے گیٹ بھی دھرنا بھی دے دیا. ظفر اللہ سمرو کی رپورٹ دیکھیے. پاکستان بار کونسل کے اعلان پر سندھ ہائی کورٹ کے وکلا نے عدالتی امور کا بائیکاٹ کیا اور سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے رہنماؤں نے عدالتی دروازے پر احتجاجی دھرنا بھی دیا. وکلا نے سائلین کے لیے سٹی کورٹ کے دروازے بند کر دیے. عدالتی امور معطل ہونے کے باعث کورٹ آنے والے سائلین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. نیشنل جوڈیشل پالیسی میکنگ کمیٹی کی جانب سے 22A اور B کے تحت ضلع ججز سے اختیارات ختم کرنے کے فیصلے کے خلاف بار کونسل نے ہڑتال کا اعلان کیا ہے. ظفر اللہ سومرو, 24 نیوز, کراچی. خبر آپ کو دیں گے مردان سے. مردان میں بائی پاس روڈ پر سلنڈر دھماکے سے ایک شخص جاں بحق ہوا ہے. دھماکہ اسپتالوں کا آکسیجن فراہم کرنے والے کارخانے میں ہوا. آپ کو بتاتے چلیں مردان میں یہ واقعہ, بائی پاس روڈ پر سلنڈر دھماکہ ہوا ہے. اس سلنڈر دھماکے کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق ہوا ہے, متعدد افراد زخمی ہیں. دھماکہ اسپتالوں کا آکسیجن فراہم کرنے والے کارخانے میں ہوا. دوسری جانب آپ کو بتائیں گے, انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس کی سماعت ہوئی. ایف آئی اے نے شہادتیں مکمل ہونے کا بیان دے دیا. آئندہ سماعت پر ملزمان کو سوال نامہ بھی دیا جائے گا. تو آپ کو بتاتے چلیں انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس کی سماعت ہوئی. ایف آئی اے نے شہادتیں مکمل ہونے کا بیان دے دیا اور آئندہ سماعت پر ملزمان کو سوال نامہ بھی دیا جائے گا. ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس کی سماعت ہوئی اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور اب اگلی سماعت پر ملزمان کو سوال نامہ بھی دیا جائے گا. سیاسی منظرنامے کا رخ کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما منظور وسان نے ایک اور پیش گوئی کر دی ہے. کہتے ہیں موجودہ حکومت کے بھی کڑوے دن جلد آنے والے ہیں. کاروان بھٹو رکے گا نہیں, آگے بڑھے گا. خیر پور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے منظور وسان نے کہا کہ انتقام نہیں احتساب ہونا چاہیے, صرف وزیر اعلیٰ سندھ نہیں سب کو بلایا جائے. میں نے تو میرے خیال میں آتے ہی حکومت سے چند دن پہلے اور بعد میں بھی کہا تھا کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے ابتدائی میں کرائسس ہوں گے اور جس طرح سے اکاؤنٹبلٹی اور دوسرے جو مطلب پرانی باتوں کو دہرایا جائے گا تو پولیٹیکلی اسٹیبلٹی نہیں آئے گی. جس طرح سے کیسز ہیں اکاؤنٹبلٹی کی, نیب کی یا اینٹی کرپشن کی, اس کے ہم خلاف نہیں ہیں. یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے کہ اکاؤنٹبلٹی ہونی چاہیے, اکاؤنٹبلٹی ضرور ہونی چاہیے, نیب کو ہونا چاہیے, لیکن اکراس دا بورڈ ہم کہتے ہیں. اور خبر یہ ہے کہ پنجاب پولیس کی فنڈز کے استعمال میں گھپلوں کا انکشاف ہوا ہے, جس کے بعد نیب نے پنجاب پولیس سے خریداری اور فنڈز کے استعمال کا ریکارڈ طلب کر لیا ہے. تو بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں علی ساہی. علی ساہی, بتائے گا یہ کیا معاملہ ہے؟ پنجاب پولیس میں فنڈز کے استعمال اور چیزوں کی خریداری میں بڑے پیمانے پر گھپلے سامنے آئے ہیں, جس پر محکمہ نیب کی جانب سے آئی جی پنجاب کو مراسلہ بھجوایا گیا ہے کہ 2007 سے لے کر اب تک جتنے بھی بریٹا پسٹلز خریدے گئے ہیں ان کا تمام کا تمام ریکارڈ بھجوایا جائے. 2007 سے لے کر اب تک جتنے وائرلیس سیٹ خریدے گئے ہیں ان تمام کے جو اخراجات ہیں اور تمام کی جو تعداد ہے وہ بھجوائی جائے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو کانسٹیبلان کے لیے سیلونز بنائے گئے تھے پولیس لائنز میں, اس کا ریکارڈ, اور اس کے ساتھ ساتھ پورے صوبہ بھر کے 716 تھانوں میں فرنٹ ڈیسک قائم کیے گئے تھے, ان کے جو کیبن بنائے گئے تھے ان پر جو اخراجات ہیں ان تمام کی تفصیلات نیب کو بھجوائی جائیں. اس کے ساتھ ساتھ جو پرانی گاڑیوں کی جو مرمت اور ٹھیک کروانے پہ اور جو پیٹرول کے چارجز آئے ہیں وہ تمام اخراجات جو ہیں وہ نیب کو اس کی تفصیلات بھجوائی جائیں. اور جو سب سے اہم ترین بات ہے کہ دو اہلکاروں کی جانب سے جو پولیس کی فنانس برانچ ہے اس میں جلدی لیٹر بنا کے جو فنڈز استعمال کیے گئے تھے ان تمام کی تفصیلات نیب کو بھجوائی جائیں, تاکہ نیب اس میں
تفتیش کر کے جو متعلقہ افسران ہوں گے ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی، اور جب جو ان اس پورے پروسیس کے دوران جتنے افسران ان برانچز میں موجود رہے ہیں ان کے نام بھی بھجوائے جائیں تاکہ ان سے تفتیش کر کے اصل حقائق سامنے لائے جائیں کہ کیا فنڈز کا ٹھیک استعمال کیا گیا تھا، جو اس وقت ٹھیکے دیے گئے تھے وہ پیپر رول کے مطابق دیے گئے تھے، اور تمام چیزوں کی جانچ پڑتال کر کے جو اصل اس میں افسران شامل ہوں گے ان کو نامینیٹ کیا جائے گا اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ شکریہ آگاہ کرنے کے لیے۔ لاہور میں خاتون پر تشدد کا ایک اور واقعہ منظر عام پر آ گیا ہے۔ اسکریٹن شمالی چھاؤنی کی رہائش متاثرہ خاتون کا کہنا ہے کہ خاوند عمیر نورانی جیڈ ہارس اور ساز نے تشدد کا نشانہ بنایا ہے۔ خاوند میکے سے پیسے لانے کا مطالبہ کرتا ہے، جہیز کم لانے پر تانے دیے جاتے ہیں، ملزمان نے بیلٹوں اور پائپوں سے تشدد کیا۔ فخر امام سے بات کرتے ہیں، فخر بتائے گا یہ کیا معاملہ ہے؟ بالکل، یہ اصلی چین لاہور کی رہائشی خاتون ہیں، ان کا نام حاضرہ بی بی ہے، اور ان کے خاون عمیر نورانی اور جیٹ حارث کی جانب سے ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے جو انہوں نے الزام عائد کیا ہے، اور گزشتہ دو روز تو تین روز قبل جو ہے اس کی ایف آئی آر بھی درج ہوئی ہے، اور جو خاتون کی جانب سے جو وجہ بتائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ جو ان کے خاون عمیر ہیں وہ انہیں آئے روز جو ہے گھر سے پیسے لانے کے لیے اور جہیز کم لینے کے بھی تانے دیتے تھے، جس کی وجہ سے اکثر گھر میں لڑائی جھگڑا رہتا تھا، اور اس کی وجہ سے ان کا لڑائی جھگڑے کے دوران ہی ان کو ان کے خاوند کی جانب سے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے جیٹ کی جانب سے بیلٹوں اور پائپوں کے ساتھ شدید تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جس کے بعد جو ہے ان کی شدید حالت بھی غیر ہوئی، ان کو ہاسپٹل منتقل کیا گیا، اور اس کے بعد انہوں نے جو ایف آئی آر درج کروائی جس میں ان کے جو جیٹ ہیں ان کو تو گرفتار کر لیا ہے پولیس نے۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں گے، سماجی رابطوں کی سب سے بڑی ویب سائٹ فیس بک نے سفید فام انتہا پسندوں، قوم پرستوں اور علیحدگی پسند عناصر پر پابندی عائد کرنے کا اعلان کیا ہے۔ فیس بک انتظامیہ کا کہنا ہے کہ یہ پابندی اگلے ہفتے سے فیس بک اور انسٹاگرام پر لگائی جائے گی۔ ایسے عناصر کی تعریف، حمایت اور نمائندگی کرنے والوں کے بھی اکاؤنٹ بلاک کیے جائیں گے۔ فیس بک کا کہنا ہے کہ وہ دہشت گرد گروہوں کی جانب سے فیس بک پر شائع کیے جانے والے مواد کی شناخت کرنے اور اس پر پابندی عائد کرنے کی صلاحیت کو بہتر بنائے گا۔ فیس بک نے یہ فیصلہ سانحہ کرائسٹ چرچ کے بعد ہونے والی شدید تنقید کے بعد کیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔